75 برس قبل ایک امید تھی، ایک خواب تھا اور لا الہ کا ساتھ تھا۔ کئی برس کی ریاست سے یہ نگر بسایا ہے، رفتہ رفتہ ترقی کی شاہراہ پر آگے بڑھایا ہے۔ آج پاکستان دنیا میں نئی پہچان بنا رہا ہے۔ موٹر ویز کی تعمیر سے خوشحالی کے نئے راستے ملے، صحت کارڈ پلس کی بدولت صحت کے اجالے ملے، سیاحت اور سرمایہ کاری سے آ رہا ہے معاشی خوشحالی کا انقلاب۔ مل کر مادر وطن کو آگے بڑھائیں گے، کیونکہ خدا کا انعام ہے ہمارا پاکستان، ہم کو اپنی جان سے پیارا پاکستان۔ قوم کو پاکستان کا 75واں جشن آزادی مبارک۔ محکمہ اطلاعات و تعلقات عامہ، حکومت خیبر پختونخوا۔